ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے سرفراز منصوری صاحب ہیں کہ اگر لیٹ کر نماز قرآن شریف پڑھتے ہیں موبائل کے اندر انڈرائڈ میں تو ایسی صورت میں یہ وضو کرنا ضروری ہے نہیں. دوسرا یہ کہ لیٹ کر قرآن پڑھ سکتے ہیں جبکہ ان کو کوئی صورت یاد ہے اور یہ اس کو منہ زبانی پڑھتے ہیں, مگر کبھی یاد نہ آنے کی صورت میں انہوں نے اس کا فوٹو کھینچ کے اسکرین شاٹ لے کر رکھ رکھا ہے, تو یہ اس کو کھول کے دیکھ لیتے ہیں اگر کہیں بیچ میں سے یاد نہیں آتی. تو یہ سب کام لیٹے لیٹے ہوتے ہیں تو اس طرح کر سکتے ہیں. تو لیٹ کے قرآن پاک پڑھنا یہ جائز ہے, یعنی یہ کہ جب کہ پیر سمیٹے ہوئے ہوں اس طرح سے بندہ اگر کروٹ لے کے بھی لیٹا ہوا ہے اور قرآن شریف پڑھ رہا ہے جو اس کو یاد ہے صورت ہے, تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور اس طرح زبانی پڑھنے سے وضو کرنا بھی ضروری نہیں ہے. لہٰذا کہ اگر کوئی شخص پاک ہے اور زبانی بستر پہ کوئی صورت ہے اس کو یاد ہے اس کو رپیٹ کرتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اور پھر اگر یہ کہ بھول جاتا ہے اس کو یاد کرنے کے لیے واپس قرآن اٹھانا نہیں چاہتا مگر یہ کہ اینڈرائڈ فون نکال کے اس کی اسکرین میں دیکھ لیتا ہے موبائل میں اپلیکیشن کے ذریعے یا اسکرین شاٹ کسی بھی ذریعے سے کہ اس کو جو صورت یاد نہیں آتی اس میں دیکھ کے پڑھتا ہے اور اس میں اس کو چھونے کی بھی ضرورت ہوتی ہے تو اس میں وضو کی بھی ضرورت نہیں اور یہ صورت بھی بالکل درست ہے, آپ ایسا کر سکتے ہیں. اور باقی موبائل فون میں قرآن رکھنے کے تعلق سے اور پڑھنے کے بارے میں دونوں میں ویڈیو جو ہے وہ بنا رکھے, آپ یوٹیوب پہ سرچ کر سکتے ہیں نام کے ساتھ اور سوال کے ٹیگ کے ساتھ, تو ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آپ کو مل جائے گی. پتھر میں حسن لالے پورنوار